أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا رب میں حسین رونے کے واسطے آنکھوں میں آنسوؤں کے سمندر دار دے، کر پہ جوش بروز، کر پہ جوش بروز غم اہل بیت میں، دل دے تو اس طرح کا میرے پروردگار دے سلام. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. ہمارے دیگر بلند کر سلام. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. جی میں کرم کردائے بابا، جی کرم کر بابا، کرم جگ سے تک نسبا پورے دشمن محبت لگا جن کرم کر بابا، لگا بہانا دادر ہو مگر بنا دنیا جن کرم کر جس دن فتلی کی کھیل نہیں اس کو کبھی سکون کی دولت ملی نہیں، اور ہم کو تو زندگی نے سبق ہی نہیں دیا اس زندگی پر جس نے علی نہیں نعرہ
ਅਗਰ ਪੜਕੇ ਨੇ ਮਗਰ ਪੜਕੇ ਬਿਨਾ ਸਯਦਾ ਦੇ ਸੁਰਾ ਬਿਨਾ ਸਕਦਾ ਜੀ ਕਰਮ ਕਰਦਾ ਜਾਣਦੇ ਹੈ।